چند پیسے کے لالچ میں دیش کے یوواؤں کو نشے کی لت میں ڈالنے والے نشے کے سوداگر اب پنجاب کے بعد ہریانہ کے چھوٹے چھوٹے گاؤں تک اپنے پیر پسارنے لگے ہیں۔ تازہ معاملہ بھیوانی کے گاؤں ولیالی کا ہے، جہاں پولیس نے کبیر شرما کی دوا کی دکان پر چھاپے ماری کر نشے کے پرتیبندھت دوائیوں کا ذخیرہ برامد کیا ہے۔ کل سوچنا ملی تھی گاؤں بڑیاڑی میں شرما میڈیکل اسٹور کا مالک کبیر نسلی دوائیوں کا دھندا کرتا ہے، جس پر ڈی سی او بھیوانی کو بلا کر ریڈ کی گئی، تو وہاں پر کبیر شرما میڈیکل اسٹور کا مالک ملا، جسے پوچھ تاچھ کی، جس کے دکان کے پیچھے بڑے گودام کو چیک کیا تو اس میں ایک الماری میں کوڈین سرپ کی 200 سیسیاں، الفراجولان ٹیبلٹ کی 3960 ٹیبلٹ، ٹرامادول انجیکشن کے 38 انجیکشن، پینٹاجوشن انجیکشن 50، ڈائیزاپام ٹیبلٹ 899 جو این ڈی پی ایس کے ادھین آتی ہیں، جو آروپی کو گرفتار کر لیا ہے، این ڈی پی ایس کے تحت مقدمہ درج کر کے کاروائی کی جا رہی ہے۔ سر آروپی کا کیا نام اور کہاں سے رہنے والا ہے؟ آروپی گاؤں بڑیاڑی کا رہنے والا ہے اور اس کا نام کبیر شرما ہے۔ نسلی دوائیں تھی، کس پرکار سے دشپریوگ تھا ان کا؟ کیا یہ اپنے چند فائدے کے لیے یہ دوائیاں بیچ رہا ہے جو این ڈی پی ایس کے ادھین آتی ہیں؟ یوں کرنے سے لت میں ڈال رہا ہے؟ جی سر۔